بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, دس از کارزون پی کے. ویلکم بیک گائز ٹو اندر ویڈیو. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے اور ہنستے مسکراتے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستے مسکراتے رکھے, آمین. سو گائز, جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کارزون پی کے پہ آپ لوگوں کو مختلف گاڑیوں کے بارے میں ریویو ملتا ہے اور انفارمیشن ملتی ہے ان گاڑیوں کے بارے میں جو گاڑیاں آپ بہت ہی کم قیمت پہ حاصل کر سکتے ہیں. وہ آپ لوگ انسٹالمنٹ پہ بھی حاصل کر سکتے ہیں اور نقد بھی آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں. سو گائز, آج جو گاڑی آپ لوگوں کے لیے لے کے آئے ہوں بہت ہی صاف ستھری گاڑی ہے اور برینڈ نیو جو ہے وہ گاڑی ہے. اس کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, آپ لوگوں کا دل خوش ہوگا کہ بہت ہی صاف ستھری اور بمپر ٹو بمپر جینون کنڈیشن میں ہے اور لش لش کرتی گاڑی ہے. آپ لوگ اس کا انٹیریئر ایکسٹیریئر ان سائڈ سے بھی آؤٹ سائڈ سے بھی آپ لوگ دیکھ سکیں گے جو کہ اوور آل 100% جو ہے وہ جینون ہے, الائی رم کے ساتھ ہے. تو گاڑی کو مزید ڈسکس کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ اس چینل پہ نیو آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ جو بھی نیو ویڈیو اپڈیٹ ہو وہ آپ لوگوں تک پہنچ جائے. تو یہ آپ لوگوں کی مہربانی ہوگی اور اس سے جو ہے وہ کام کرنے میں اور بھی دل کرتا ہے آپ لوگوں کا پیار دیکھ کے. باقی گائز, یہ 2017 میں امپورٹ کی گئی ہے تو بہت ہی صاف ستھری گاڑی ہے. اس کے جو ٹائر ہیں ان کی کنڈیشن بھی 100% ہے, نیو ہیں, الائی رم کے ساتھ ہے. باقی آپ لوگ اس کے انجن کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں جو کہ کافی بہتر ہے. تو یہ گاڑی آپ لوگ بہت ہی کم قیمت پہ حاصل کر سکتے ہیں. رجسٹریشن جو ہے اس کی لاہور کی ہے. آپ لوگوں کو یہ گاڑی 5,90,000 روپے میں جو ہے وہ اونر کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے. باقی آپ لوگ جب ڈیل کریں گے تو آپ لوگوں کو جو ہے وہ اس میں کمی بیشی ہو جائے گی. آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں ان کے متعلق لنک مل جاتا ہے جس سے آپ لوگوں کو کانٹیکٹ آپ لوگ آسانی سے کر سکتے ہیں. وہ نمبر کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے اور لنک کی شکل میں بھی. تو آپ لوگ لہذا ڈسکرپشن میں جائیں اور آپ لوگوں کو کانٹیکٹ جو ہے وہ مل جائے گا. سو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ لوگوں کو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.